सिंधु देश फ्रीडम मूवमेंट की तरफ से कराची प्रेस क्लब के सामने एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई और वो रैली पूरी सिंध के बाशऊर लोगों, सियासी कारकुनों, दानिश्वरों, अदीबों की तरफ से थी, जिसमें हज़ारों की तादाद में लोग शामिल थे। उस रैली का मकसद बुनियादी तौर पर पूरी दुनिया के मुहज़्ज़ब ममालिक को ये आगाह करना था कि पाकिस्तान की जो रियासती दहशतगर्दी है सिंध और बलूचिस्तान में, और सिंध और बलूचिस्तान में जो होलोकॉस्ट पाकिस्तान की फाशिस्ट और दहशतगर्द फ़ौज कर रही है गुज़श्ता काफ़ी सालों से, हम अपना आवाज़ पूरी दुनिया तक ये पहुंचाना चाहते थे। इसलिए सिंधु देश फ्रीडम मूवमेंट की तरफ से ये रैली जो है हम लोगों ने निकाली। नंबर 2 कि हम दुनिया को ये बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान मुसलसल पूरी दुनिया को, दुनिया के मुहज़्ज़ब ममालिक को गुमराह कर रहा है कि सीपेक इकोनॉमिकल कॉरिडोर है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिकल कॉरिडोर, जो हम समझते हैं कि बुनियादी तौर पर सीपेक जो है वो चाइनीज़ पाकिस्तान मिलिट्री कॉरिडोर है, और ये चाइना को ग्वादर और सिंध और बलूचिस्तान के जो साहिली इलाके हैं, हमारे जो समंदर हैं, वो चाइना के हवाले किए गए हैं। चाइना की नेवी को पाकिस्तान साजिश के तहत वहाँ पर मुनज़्ज़म कर रहा है, ऑर्गेनाइज कर रहा है। इसलिए हम इस इकोनॉमिकल, नाम नहाद इकोनॉमिकल कॉरिडोर, जिसको हम मिलिट्री कॉरिडोर समझते हैं चीन और पाकिस्तान का, इसके भी हम ख़िलाफ़ हैं, क्योंकि सीपेक की वजह से न सिर्फ हमारी रीजन के अंदर जो स्टेबिलिटी है वो मुतासर होगी, बल्कि सिंध और बलूचिस्तान का जो कौमी वजूद है वो भी पाकिस्तान और चाइना के इस साजिश की वजह से सख्त ख़तरे में आ चुका है। इसलिए हम दुनिया को ये बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान में सीपेक की वजह से कोई तरक्की नहीं होगी, बल्कि सिंध और बलोच कौम का जो है वो कत्लेआम किया जाएगा। नंबर 3 कि हमारे समंदरों के जो जज़ायर हैं वो पाकिस्तान ने चाइना को बेचे हुए हैं, क्योंकि पाकिस्तान मुआशी तौर पर, इकोनॉमिकली पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर एक नाकाम रियासत साबित हुआ है सियासी और मुआशी हवाले से। इसलिए वो सिंध को बेच रहा है, सिंध के शहरों को, सिंध के समंदरी जज़ायर को, बलूचिस्तान के गवादर को बेचकर पंजाबी फ़ौज अपने आप को और इस पाकिस्तान जो नाम नहाद पाकिस्तान है, जो हकीकी माना में पंजाबी सल्तनत है, उसको वो चलाना चाह रहे हैं, उनको चला रहे हैं। इसलिए हमारे जो यानी जज़ायर हैं समंदरी, उनको बेचा जा रहा है। हम इसके भी ख़िलाफ़ हैं। और हम समझते हैं कि पाकिस्तान की जो इस्लामी दहशतगर्दी है, बुनियादी तौर पर पाकिस्तान एक थियोक्रेटिक और टेररिस्ट स्टेट है। पाकिस्तान की फ़ौज एक दहशतगर्द किराए की कातिल फ़ौज है। और मैं दुनिया को ये बताना चाहता हूँ कि हमारे ख़ित्ते में और पूरी दुनिया में अभी हालिया जो फ़्रांस में भी मजहबी जुनूनियों ने जो हमले किए हैं, यानी इस्लामी दहशतगर्दी जो वहाँ हुई है, पाकिस्तान आइडियोलॉजिकली, पाकिस्तान का दो कौमी इस्लामी नज़रिया, ये इस्लामी दहशतगर्दी हमारी रीजन और पूरी दुनिया में होने वाली दहशतगर्दी के लिए ये सबसे बड़ी मोटिवेशन है। इसलिए हम दुनिया को बताना चाहते हैं कि मजहबी दहशतगर्दी पूरी दुनिया में जितनी भी हो रही है, उसके पीछे पाकिस्तान और पाकिस्तान की मिलिट्री और ISI का हाथ है, जो काबुल से लेकर कश्मीर तक और हमारे पूरे रीजन और दुनिया में दहशतगर्दी उन्होंने मचा रखी है। हम समझते हैं कि 1971 के बाद, जबकि पाकिस्तान की पॉपुलेशन की 55% जो आबादी है बंगाली, वो अलग हो गए इस नाम नहाद इस्लामी थियोक्रेटिक और दहशतगर्द रियासत से। 71 के बाद मौजूदा पाकिस्तान के बाकी रहने का हम समझते हैं कि कोई भी सियासी, इक़्तिसादी, इख़लाक़ी, तारीख़ी जवाज़ नहीं है।
موجودہ پاکستان اسلام اور پنجابی بندوق کے زور پر سندھ کو، بلوچستان کو، پی او کے کو، گلگت بلتستان کو، سرائکیوں کو، ان کو پنجاب نے غلام بنایا ہوا ہے، کیونکہ پنجابی لینڈ لاک نیشن ہے، ان کے پاس سمندر نہیں ہے، اس لیے موجودہ پاکستان یہ ایک جبری الحاق ہے، بندوق اور مذہب کے زور پر، یعنی اسلام کو ایز اے سائیکولوجیکل ویپن کے طور پر پنجاب استعمال کر رہا ہے، سندھ کو غلام بنانے کے لیے، بلوچوں کو غلام بنانے کے لیے۔ اس لیے ہم دنیا کو یہ اپیل کرتے ہیں کہ 71 کے بعد یہ پاکستان ایک دہشت گرد، فاشسٹ اور سفاک ریاست ہے جس کو ختم ہونا چاہیے۔ اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ ہم پوری دنیا کو اس اپنے سندھو دیش فریڈم موومنٹ کے اس احتجاجی جو ہم نے مظاہرہ کیا، اس کے ذریعے ہم نے پریزیڈنٹ الیکٹ یو ایس اے کے جو بائیڈن اور یورپ، جرمنی، فرانس، کینیڈا، ان سارے مہذب ممالک اور ان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ بابا چائنیز ایگریشن اور ایکسپینشنزم جو ہے اس کو اگر روکنا ہے، یا پاکستان کی جو اسلامی ٹیررزم ہے، یا نارتھ کوریا کی جو ایٹمی اور جوہری یعنی ہتھیاروں کی جو جنونیت ہے، اور ترکی کی طرف سے خصوصاً جو ترک اسلامی خلافت کی بحالی کی یہ جو کوششیں ہیں، یہ ساری پوری دنیا کے امن، سلامتی اور استحکام کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ چائنا کی جارحیت، پاکستان کا اسلامی دہشت گردی، نارتھ کوریا کی ایٹمی جنونیت، ترکی کی ترک اسلامی خلافت کی بحالی۔ اس لیے دنیا کے ممالک کو اور امریکہ کے جو نئے صدر جو منتخب ہوئے ہیں، میں ان کو بھی اپیل کرتا ہوں، پوری دنیا کو۔ اس کے ساتھ ہم نے سندھو دیش فریڈم موومنٹ کے اس ریلی کے ذریعے پوری دنیا کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم سندھی قوم، بلوچ اور دیگر جو بھی مظلوم قومیں ہیں، وہ پنجاب کی غلامی میں، پاکستان میں اب رہنا نہیں چاہتے۔ پاکستان ہماری ضرورت نہیں ہے، پاکستان سندھ کی ضرورت نہیں ہے، پاکستان بلوچستان کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ پاکستان کے نام پر سندھ اور بلوچستان کو بدترین غلامی اور ذلت کا شکار بنایا ہوا ہے پنجاب نے اپنی فوج اور مذہب کے ذریعے۔ اس لیے ہم پوری دنیا کے مہذب ممالک کو اور پولیٹیکل لیڈرشپ کو یہ اپیل کرتے ہیں کہ جب تک تبت اور زنجیان کو آزاد نہیں کیا جاتا، اور جب تک کردستان کو آزاد نہیں کیا جاتا، جب تک سندھو دیش اور بلوچستان کو آزاد نہیں کیا جاتا، اس وقت تک چین کی جو جارحیت ہے اور ترک اسلامی خلافت کے ذریعے جو پوری دنیا میں مذہبی دہشت گردیوں اور جنونیت کو پھیلانے کی جو سازشیں ہو رہی ہیں، اور پاکستان کی طرف سے پاکستان کی فوج اور آئی ایس آئی کی طرف سے جو اسلامی دہشت گردی پوری دنیا میں جاری ہے، اس سے دنیا کو ہم محفوظ نہیں کر سکتے جب تک تبت کو آزاد نہیں کروایا جاتا چین کے قبضے سے، جب تک زنجیان کو آزاد نہیں کروایا جاتا چائنا کے قبضے سے، کردستان کو آزاد نہیں کروایا جاتا ترکی کے قبضے سے، اور سندھو دیش اور بلوچستان کو آزاد نہیں کروایا جاتا پاکستان کے جبری قبضے سے۔ اس کے سوا میں سمجھتا ہوں کہ ہم امریکہ، بھارت، یورپ، آسٹریلیا، جاپان اور پوری دنیا کے جمہوری ممالک کو یہ اپیل کرتے ہیں، پولیٹیکل ان کی لیڈرشپ کو، کہ موجودہ حالات میں چائنا کا جو ایگریشن اور جارحیت ہے وہ گوادر کے ذریعے اور سندھ اور بلوچستان کے سمندر کے ذریعے یہ جو انڈو پیسیفک ریجن میں چائنا آ رہا ہے، یہ پوری دنیا کے لیے اسٹریٹجیکلی، پولیٹیکلی، اکنامیکلی یہ بہت بڑا تھریٹ ہے۔ اس لیے ہم دنیا کو اپیل کرتے ہیں کہ اگر چائنا کو روکنا ہے تو سندھ اور بلوچستان کو آزاد کرانا ہوگا۔ یہی وجہ تھی کہ ہم نے سندھو دیش فریڈم موومنٹ کے پلیٹ فارم سے کراچی پریس کلب کے سامنے احتجاجی ریلی نکالی، مظاہرہ کیا، جس میں قائد سندھو دیش الطاف حسین کی جو ہے تصویریں بھی تھی، رہبر سندھ سائیں جی ایم سید کی تصویریں بھی تھی، اور میں یہ بھی دنیا کو بتاؤں کہ پوری سندھ کے لوگ اور پوری سندھ کی جتنی بھی نیشنل موومنٹ ہے، ان سب کا یہ ایک مشترکہ پلیٹ فارم ہے
یعنی سندھو دیش فریڈم موومنٹ جو سائیں جی ایم سید کی رہبری اور الطاف حسین کو اپنے قائد کے طور پر دیکھتے ہیں۔ ہم دنیا کو اپیل کرتے ہیں کہ ہماری آزادی دنیا کے امن سلامتی کے لیے بنیادی شرط ہے، اور پاکستان کا خاتمہ اس دنیا میں اور ریجن میں جو مذہبی دہشت گردی ہے اس کے خاتمے کے لیے یہ ضروری ہے کہ پاکستان کو ختم کیا جائے۔ مہربانی۔